प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। डॉक्टर मलिहा लोधी साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त इसी जो अमन मुआहदे के हवाले से मुख्तलिफ जो एक बयानात सामने आ रहे हैं उसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर मुमलिकत हुज़ैफ़ा रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हुज़ैफ़ा साहब वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो जो गज़ा अमन मुआहदे के हवाले से एक स्टेटमेंट सामने आई, प्राइम मिनिस्टर साहब ने वेलकम किया। कल वज़ीर ख़ारजा साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी तफसीली उस बात का जिक्र किया। लेकिन जो मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं, जो सवालात उठ रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं मुआहदे के हवाले से? आप समझते हैं कि कोई कन्फ्यूजन है या चीज़ें किस तरफ जा रही हैं? देखिए, बहुत शुक्रिया नादिर गुरबानी साहब। पहली बात तो ये है कि एक हमने बचपन से एक मिसाल सुनी थी, आप भी ज़रा उसी इलाके से जिससे मेरा ताल्लुक है, कि वो मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। देखें, ये जंग इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान है, और फ़लस्तीन का जो सबसे बड़ी तंजीम जो इस जंग के अंदर हिस्सा ले रही है और एक मुज़ाहमत की अलामत बनी रही गुज़िश्ता चंद सालों में, वो हमास है। और हमास से मुज़ाकरात जो है, जो अंगेज किया हुआ था, वो कतर और सऊदी अरबिया ने किया हुआ था। और आपको याद होगा कि कतर पे जो हमला किया इसराइल ने, वो भी उन मुज़ाकरात को सबोताज करने के लिए किया। जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तमाम इस्लामी ममालिक, जो कंसर्न इस्लामी ममालिक थे, उनको बुलाया और एक मेज पर बिठाया, जिसमें हमसे बड़ा चैंपियन जो है इसराइल के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक में, वो टर्की है, तैयब एर्दोगान साहब उस मेज पर बैठे हुए थे, बाकी इस्लामी ममालिक सरबराह उस मेज पर बैठे हुए थे। तो उन्होंने यही बात रखी कि हमास ने कतर को मैंडेट दिया है और कतर को कहा है कि ठीक है, अगर इस तरीके से जंगबंदी कर दी जाए तो हमास इस पर एग्री हो जाएगा। तो मुझे आप ये बताएं कि जब इतने मोतबर हेड ऑफ स्टेट्स इस्लामी ममालिक के स्टालवर्ट्स बैठे हुए हों और वो ये कहें कि इन 20 नुकात पे हमास ऑलमोस्ट एग्री है या इसमें थोड़ी बहुत 19-20 तरमीम करने के बाद एग्री हो जाएगा, तो पाकिस्तान ने क्या किया? पाकिस्तान ने फिर भी उन 20 नुकात में एडिशनल कुछ चीजें ऑल्टर की, जो कि अनफॉर्चुनेटली जो 20 पॉइंट सामने आए उसमें वो नहीं है। और पाकिस्तान की पूरी कोशिश होगी कि अगर फ़लस्तीनी अवाम और हमास उन 20 पॉइंट्स पे इत्तफाक नहीं करती तो हम उतनी ही एफर्ट करें जो हमास खुद करेगा कि इन पॉइंट्स में थोड़ी बहुत तरमीम कर ली जाए, जो कि हमास और फ़लस्तीन की आवाम को काबिल कबूल। लेकिन साहब, एक खबर तो ये आ रही है ना कि फ़लस्तीन ने ये भी मुतालबा किया है कि जो इस हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ उस मुआहदे के हवाले से सामने आई थी, उसमें हमास को गैर मुसल्लह करने की जो शिक शामिल है, उसमें तरमीम की तजवीज़ या मुतालबा कहें, वो तो सामने आ रहा है। कल से जब से पॉइंट सामने आए, मैं कई टॉक शोज में जा चुका हूँ, ठीक है, किसी ने हमास को गैर मुसल्लह करने पे मौजू पे बात ही नहीं की थी। वो कहते थे कि जी यरूशलेम जो है वो फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत होगा और ये पाकिस्तान का 1967 से एक नुक्ते नजर है और आजाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम में हर तरह की रुकावट को दूर किया जाएगा। तो ये 20 नुकात में चीज शामिल नहीं है। तो हमास जो कि असल स्टेक होल्डर है फ़लस्तीन की, उन्होंने भी अपनी तरमीम में ये बात नहीं की। मेरे भाई नादिर गुरबानी या गंडापुर साहब या बाकी हमारे स्टालवर्ट्स एंकर्स कर रहे हैं, उसको हमास नहीं कर रहा, फ़लस्तीन नहीं कर रहा। तो जो फरीक है, फरीक उस पे राजी है और हम बीच में कह रहे हैं कि नहीं, हम 1964 या 1967 वाले नुक्ते नजर पे खड़े हुए हैं। देखिए, हमारा नुक्ते नजर शायद दिल में वही हो, एज अ मुसलमान किबला अव्वल के हवाले से जो हमारा स्टांस है बैतुल मुक़द्दस के हवाले से, उस पर कोई ना आईने पाकिस्तान ना कोई रियासत उसको तब्दील कर सकती है। हमारे ईमान का हिस्सा है वो। जो तजवीज आप कह रहे हैं वो बड़ी कमजोर तजवीज दी है हमास ने कि हमें डी वेपनाइज ना किया जाए। तो ज़ाहिर उनका मतलब यही होगा कि फ़लस्तीनी रियासत को डी वेपनाइज ना किया जाए। तो ज़ाहिर है लामहला उसके लिए कोई ना कोई SOP बनेगा कि अगर फ़लस्तीन और इसराइल एक मेज पे बैठते हैं और हमास भी डी वेपनाइज हो जाती है, तो फ़लस्तीन की प्रोटेक्शन कैसे होगी? तो ऐन मुमकिन है कि फ़लस्तीन की प्रोटेक्शन के लिए जो मैकेनिज्म बनेगा उसका हमास हिस्सा हो। तो ये बात तो इतनी बड़ी बात नहीं है, ये तय हो जाएगी बात। लेकिन हुज़ैफ़ा साहब, एक तो जो आपके सियासी मुखालफिन है, एक नुक्ता तो वो ये भी उठा रहे हैं ना कि हम वेलकम तो कर रहे हैं, लेकिन ट्रंप साहब जो हैं वो तो इब्राहिम अकॉर्ड जो है उसकी भी बात करते हैं। तो ये एक तनकीद हो रही है कि क्या पाकिस्तान फिर उस पर भी कोई बात कर सकता है? नहीं, पाकिस्तान जो है 2-3 चीजें ऐसी हैं, देखें जी, हमने वाज़ेह रखा हुआ है जी, चीन पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है। पाकिस्तान अमेरिका से ताल्लुकात को नई बुलंदी पर लेकर जाना चाहता है, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द रिलेशनशिप विद चाइना। वो हमारा एक इंडिपेंडेंट मामला है। इसी तरीके से इब्राहिम अकॉर्ड है, इसको हम किसी सूरत में साइन नहीं करेंगे और ना अमेरिका हमें बतौर इत्तेहादी मजबूर करेगा। अमेरिका को हमारी भी स्टांस और हमारी मजबूरियों का भी ख्याल रखना होगा और उस पर हम ज़ाहिर है
ہمارا ایک نقطہ نظر ہے اس پہ، میرے خیال سے کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جی۔ مطلب ایک چیز یہ بھی بتائیے گا کہ جو کامن ویلتھ کی انتخابات کے حوالے سے رپورٹ سامنے آئی ہے، اس پر پہلے بھی رپورٹ سامنے آتی رہیں، انہوں نے بھی اپنی رپورٹ میں یہ ذکر کیا ہے کہ جو ایک سیاسی جماعت ہے ان کا انتخابی نشان چھینا گیا، اسی کے ساتھ ساتھ گرفتاریاں ہوئیں۔ اس رپورٹ پر کیا کومنٹ کریں گے سر آپ؟ دیکھیں جی، ایک تنظیم ہے، ایک ادارہ ہے، اس کی رپورٹ ہے۔ کئی رپورٹس جو ہے وہ تحریک انصاف کے حق میں ہوتی ہیں، کئی ہمارے حق میں ہوتی ہیں، اور رپورٹوں کے جو ہے وہ نتائج سامنے رکھ کر ریاست اپنی پالیسی تبدیل نہیں کر سکتی۔ بانی تحریک انصاف اور تحریک انصاف نے اگر اپنی روش تبدیل کرنا ہوگی، جو دہشت گردی کے واقعات، ریاستی دہشت گردی آپ نے کی، ریاست کے اوپر حملہ کیا 9 مئی، اس طرح کے واقعات اگر آپ کریں گے اور اس کی کاز پہ ریاست جو ایکشنز کرے گی اس کو آپ فنڈامنٹل رائٹس اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے جوڑیں گے، اور اس پہ کوئی بھی تنظیم رپورٹ کرے گی تو ہم اس تنظیم کی اس رپورٹ کو بالکل نہ ملوث خاطر رکھیں گے، بلکہ اپنا نقطہ نظر یہ رکھیں گے سامنے کہ اگر آپ ریاست کے خلاف منظم بغاوت کی کوشش کرتے ہیں اور اس منظم بغاوت کی منصوبہ بندی ناکام ہوتی ہے اور ریاست پھر اس منظم بغاوت کے محرکات کو کچلنے کے لیے جو ایکشنز کرتی ہے ان کو آپ پھر انسانی حقوق کی خلاف ورزی سے جوڑ دیتے ہیں، تو میرے خیال سے تو نامناسب بات نہیں ہے۔ آپ کے بنیادی انسانی حقوق جو ہیں، فنڈامنٹل رائٹس جن کی پروٹیکشن آپ کو آئین پاکستان نے آرٹیکل 1 سے آرٹیکل 14 تک دی ہوئی ہے، ان سب کی ہم قدر کرتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ چونکہ فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ تو بی ایل اے کے بھی ہیں، بی ایل اے یا ٹی ٹی پی نہیں کر سکی منظم جو ہے وہ افواج پاکستان کے خلاف بغاوت کی منصوبہ بندی کی، وہ ایک سیاسی جماعت نے کی ہے، تو پھر اس سیاسی جماعت کو اس کی کاسٹ تو پے کرنا پڑے گی۔ لیکن حذیفہ صاحب ایک چیز یہ بھی بتائیں کہ کل جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صاحب کا بیان علیمہ صاحبہ سے متعلق آیا ہے، آپ وزیر مملکت ہیں، یہ بتائیے گا کہ کیا واقعی علیمہ صاحبہ کو اداروں کی سپورٹ حاصل ہے جو گنڈاپور صاحب نے کل بیان دیا ہے؟ دیکھیں جی، ان کا آپس کا معاملہ ہے۔ بانی تحریک انصاف کی بہن پر پہلے بشرا بی بی صاحبہ اور ان کی بہن جو سمتھنگ بٹو ہیں، انہوں نے بھی الزامات لگائے تھے، اس سے پہلے مشال نے بھی الزامات لگائے، اب علی امین گنڈاپور کے الزامات، اس سے پہلے جو ہے شیر افضل مربت کے الزامات، ان کے آپس کی جماعت کا معاملہ ہے، اور میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں اگر تو علی امین گنڈاپور کے بیان کو انڈورس کروں گا تو پھر میں علیمہ خان کے مخالف کھڑا تصور پایا جاؤں گا، اور اگر علیمہ خان کے بیان کو یا ان کے نقطہ نظر کو سپورٹ کروں گا تو پھر میں علی امین گنڈاپور کے خلاف کھڑا تصور کیا جاؤں گا۔ ہمارا دونوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، دونوں ہمارے لیے جو ہے ایکولی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں، اور ان کی اپنی جماعت کا معاملہ ہے، وہ جیسے مرضی کریں، لیکن میں اتنا صرف ضرور کہوں گا کہ گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے والا حساب ہو رہا ہے ان کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، لیکن حذیفہ صاحب ایک آخر میں یہ بتائیے گا کہ جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان ایک لفظی جنگ جاری ہے، آج ہم نے دیکھا کہ اسپیکر صاحب کے ساتھ ان کی سٹنگ بھی ہوئی ہے جس میں وزراء بھی موجود تھے، یہ معاملہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی نے رد عمل بھی دیا اور کہا ہے کہ اگر ان کے تحفظات دور نہیں ہوتے تو وہ اتحاد چھوڑنے پر بھی سوچ سکتے ہیں۔ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی ہماری الائی ہے، اور تکلیف کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ بننا اور حکومت کے حصے یا حکومت سے علیحدہ ہونے کو وہ شاید کوئی یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی یہ گڈا گڈی کا کھیل ہے۔ یہ بات پچھلے 1.5 سال میں وہ تقریباً کوئی 1.5 مرتبہ کر چکے ہیں۔ کبھی پنجاب میں فنڈ کا معاملہ ہوتا ہے تو ہم بلاول صاحب کو 10 ارب روپے ان کی ڈسپوزل پہ دے دیتے ہیں، کبھی ملتان میں گیلانی صاحبان کے لیے افسران کی تعیناتی کا معاملہ ہوتا ہے، وہ ہم ان کی مرضی کے افسران لگا دیتے ہیں، کبھی نہروں والا معاملہ ہوتا ہے جو کہ وہ خود طے کر آتے ہیں کسی جگہ پر بیٹھ کر، اور پھر اس کا ملبہ پی ایم ایل این پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس پہ بھی راضی ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے سیلاب کی صورتحال کے دوران جو ہے جس قسم کی چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملی، ہم نے پوری کوشش کی کہ ہم ملتان میں مریم نواز صاحبہ نے گیلانی صاحبان کے بیٹوں کو آگے رکھا، بلاول صاحب نے ان کی پرفارمنس کی تعریف کی، اس طرح کی چیزیں مسلسل، یعنی بجٹ آیا تو بجٹ پہ آپ نے کہا منظور نہیں ہونے دیں گے، حکومت ختم ہو جائے گی، 3-4 آپ کے جائز مطالبات تھے، ان جائز مطالبات کو آپ نے ایڈریس ہم نے کر دیا اور آپ نے بجٹ منظور کرا دیا۔ تو لیکن آپ یہ معاملات میں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے، دیکھیں پیپلز پارٹی ہمارے لیے بہت اہم ہے، بہت عزت ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن یہ ایک حقیقت ناقابل تردید ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے حکومت قائم ہے تو پی ایم ایل این کے ووٹوں سے بھی بلوچستان کی حکومت قائم ہے، چیئرمین سینٹ قائم ہے، آصف علی زرداری صاحب بطور صدر قائم ہے،
اور ایون کہ یوسف گیلانی صاحب جب چیئرمین سینٹ بنے تو نیشنل اسمبلی سے جو انہیں ووٹ پڑے، چونکہ اسلام آباد کی سیٹ پہ وہ لڑے تھے، تو وہ ووٹ پی ایم ایل اے نے اپنے ووٹ انہیں دیے، جو ہمارے 100-125 ایم این اے سے انہیں ووٹ انہیں کاسٹ کیا. تو اس طرح کی باتیں اتحادیوں میں اچھی نہیں لگتی. پیپلز پارٹی کی جو موجودہ تلخی ہے، اس کے پیچھے جو وجہ ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. میرے خیال سے جو پیپلز پارٹی ڈیسپریٹ ہوئی ہے، شہباز شریف صاحب کی اور فیلڈ مارشل صاحب کی کامیابیاں ہضم نہیں ہو پا رہی. پہلے ہر کوئی یہ سمجھتا تھا کہ حکومت ناکام ہو جائے گی، فلاپ ہو جائے گی، اور جلد ہی 2 سال بعد دوبارہ ری الیکشن کی بات ہوگی. آج پوری دنیا اس حکومتی کامیابی کا اعتراف کر رہی ہے، چاہے وہ اکنامک فرنٹ ہو چاہے وہ ڈپلومیٹک فرنٹ ہو، اور دونوں فرنٹس کے اوپر شہباز سپیڈ جو ہے وہ پوری آب و تاب کے ساتھ جو ہے وہ دوڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو میرے خیال سے پیپلز پارٹی کے جو ترجمان ہیں ان کا ڈیسپریٹ ہونا اور فرسٹریشن میں جو سٹیٹمنٹ سامنے آئے ہیں، اس کے پیچھے یہی ریزن ہے. چلیں ٹھیک ہے حذیفہ صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد فواد چودھری صاحب ہمیں جوائن کریں گے.